बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद जवाद अहमद हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में आज जो आपको मालूम है कि आज जो लाहौर में हालात जारी हैं, ज़मान पार्क में जो हालात चल रहे हैं, उस हवाले से ही बात करेंगे। गुज़िश्ता वीडियो में मैंने आपको बताया था कि इस्लामाबाद की 2 अदालतों ने इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी पर मोहर लगा दी है। इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी फ़ाइनल कर ली गई है और आपको ये भी बताया था कि जैसे ही वारंट गिरफ़्तारी जारी हुए, इस्लामाबाद पुलिस जो है वो हेलीकॉप्टर के ज़रिए फौरी जो है वो लाहौर पहुंच गई थी। 2 रोज़ से इस्लामाबाद पुलिस जो है वो DIG ऑपरेशन की क़यादत में लाहौर में मौजूद थी, जिसके बाद गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रैली होने के बायस जो है वो इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी अमल में नहीं लाई जा सकी। लेकिन आज हमने दिन को देखा कि DIG ऑपरेशन इस्लामाबाद की क़यादत में पंजाब पुलिस से मदद मांगी गई और लाहौर पुलिस को साथ लेते हुए DIG ऑपरेशन इस्लामाबाद ज़मान पार्क की तरफ बढ़े। पुलिस की बड़ी तादाद जो है वो ज़मान पार्क की तरफ बढ़ी, कारकुनान के साथ हाथापाई हुई, लाठी चार्ज हुआ, शेलिंग की गई, वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया और ये अब तक जारी है। अभी जब तक आप वीडियो देख रहे हैं ये इस वक्त तक ये जारी है और इस वक्त जो टाइम हो रहा है वो तकरीबन 10 बजे के करीब का टाइम है और इस वक्त भी कारकुनान और पंजाब पुलिस के दरमियान जो है वो झड़पें जारी हैं, शेलिंग की जा रही है। कारकुनान की जानिब से जगह जगह आग जलाई जा रही है ताकि शेल्स की जो असर है उसको कम किया जा सके। इसके साथ साथ पंजाब पुलिस की जानिब से वाटर कैनन का इस्तेमाल भी किया जा रहा है। कुछ ज़राए ये भी कहते हैं कि ज़मान पार्क इमरान खान साहब के घर के बाहर जो पंजाब पुलिस है वो पहुंच चुकी है और चंद जो कारकुनान जो हैं वो ज़मान पार्क में मौजूद हैं, ज़मान पार्क इमरान खान साहब के रिहाइशगाह के बाहर मौजूद हैं, उन पर शेलिंग करके उनको जो है वो मुंतशिर करने की कोशिश की जा रही है। मुराद सईद जो हैं वो उन कारकुनान को लीड कर रहे हैं, वो इमरान खान साहब के घर के बाहर मौजूद हैं और पुलिस का सामना उनकी जानिब से किया जा रहा है। इसके साथ साथ इमरान खान साहब के घर के ऊपर भी पंजाब पुलिस की जानिब से शेलिंग की गई है। इमरान खान साहब ने अभी अल जज़ीरा को इंटरव्यू दिया तो जो शेल्स थे जो इमरान खान साहब के घर के ऊपर फायर किए गए थे वो इमरान खान साहब ने टेबल पर रख कर इंटरव्यू दिया है और इसके साथ साथ इमरान खान साहब की जानिब से और दीगर क़यादत की जानिब से भी है वो लाए अमल जो है वो तैयार कर लिया गया है कि अगर इमरान खान साहब को गिरफ़्तार किया जाता है तो पार्टी क़यादत कौन संभालेगा। उनमें चंद नाम जो हैं वो सामने आ रहे हैं। एजाज चौधरी का नाम है, शाह महमूद कुरैशी साहब का नाम है, उसके साथ साथ अली अमीन गंडापुर का नाम है, मुराद सईद का नाम है और इसके अलावा चंद और बड़े नाम हैं जो पार्टी क़यादत को संभालेंगे। इसके साथ साथ जो है वो आज ये ऑपरेशन जारी है ज़मान पार्क में और दिन से लेके अब तक इमरान खान साहब को गिरफ़्तार करने की कोशिश की गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो हैं वो दीदा दलेरी से पंजाब पुलिस का जो है वो मुकाबला कर रहे हैं। उनकी जानिब से पंजाब पुलिस को जो है वो मुकम्मल तौर पर मुकाबला किया गया है। पंजाब पुलिस पर उनकी जानिब से पथराव किया गया है, पंजाब पुलिस की जानिब से लाठी चार्ज किया गया है। बाज़ वीडियोस में हमें देखने को मिला है कि पंजाब पुलिस जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंप ज़मान पार्क के बाहर से उखाड़ रही थी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चंद कारकुन वहाँ पहुँचे और उनके हाथों में लाठियाँ थी जो कि उन्होंने पंजाब पुलिस पर चलाई और वहाँ से पुलिस को भगा दिया। इसके साथ साथ हमें जो है वो ये तमाम मनाजिर आज सारा दिन हम देखते रहे हैं, उसको कवर करते रहे हैं। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो आते हैं, मीडिया पर आते हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और कहते हैं कि DIG ऑपरेशन साहब हम जो है वो हमसे आकर बात तो करें कि आखिर बताएं तो सही कि आखिर किस केस में, किस FIR में हमें जो है वो गिरफ़्तार करने के लिए आप आ रहे हैं, क्योंकि 80 से ज़ायद इमरान खान साहब पर FIR दर्ज हो चुकी हैं और उनका क्या मकसद है, क्या वो कोई लाशें गिराना चाहते हैं या कोई हल निकालना चाहते हैं इस तमाम मामले का। तो शाह महमूद कुरैशी साहब की जानिब से कहा गया कि DIG ऑपरेशन हमसे बात करें, हो सकता है कि हमसे बात करने के बाद कोई हल निकल आए, हो सकता है कि हम रज़ाकाराना तौर पर गिरफ्तारी दे दें, हो सकता है कि उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि अगर इलेक्शंस की वजह से और इमरान खान साहब के जलसे की वजह से ये तमाम कार्रवाई की जा रही है तो उस हवाले से भी बातचीत करके कोई ना कोई हल निकाला जा सकता है। शाह महमूद कुरैशी साहब की जानिब से कहा गया कि मैं यहाँ पर बाहर मौजूद हूँ, मैं ही यहाँ पे अथॉरिटी हूँ, मैं वाइस चेयरमैन PTI हूँ,
تو میرے سے آ کر بات کی جائے اور اس حوالے سے جو تمام چیزیں ہیں وہ ہمارے سامنے رکھی جائیں۔ عمران خان صاحب 18 تاریخ تک جو ہے وہ حفاظتی ضمانت پر ہیں عدالت کی جانب سے، تو یہ جو آپریشن کیا جا رہا ہے عمران خان صاحب کی گرفتاری کا، یہ غیر قانونی ہے، غلط طریقے سے کیا جا رہا ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ہماری جو ٹیم ہے وہ عدالت میں جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ کیس لڑے گی اور اس کے ساتھ یہ وارنٹ جو ہیں ان کو معطل کروائے گی۔ تھوڑی دیر بعد ہمیں دیکھنے کو ملا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے رجوع کیا گیا، اس میں شبلی فراز تھے اور جاوید صاحب تھے، اس کے ساتھ ساتھ اسد کیسر صاحب تھے اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت تھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے انہوں نے رجوع کیا اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں استدعا کی کہ عمران خان صاحب کے وارنٹ گرفتاری جو ہے ان کو فوری معطل کیا جائے، یا پھر پنجاب پولیس اور اسلام آباد پولیس جو زمان پارک میں عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے پہنچی ہے ان کو گرفتاری سے آج کے لیے روکا جائے۔ جس کے بعد خبریں آئیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ کھل گئی ہے، چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ کچھ دیر بعد سماعت کریں گے، لیکن بعد میں خبریں آئیں کہ جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بائیو میٹرک کا اعتراض لگا کہ عمران خان صاحب کی جو پٹیشن ہے، جو اپلیکیشن ہے پاکستان تحریک انصاف کی رہنماؤں کی جانب سے، اس کو مسترد کر دیا اور اس پر اعتراضات لگا دیے، جس کے بعد اب یہ جو کیس ہے جس کی سماعت ہے، اس اپلیکیشن پر سماعت کل کے روز ہوگی، چیف جسٹس عامر فاروق کی عدالت میں ہوگی اور چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ اس کیس کو سنیں گے، کورٹ روم نمبر 1 میں اس کی سماعت ہوگی اور دیکھنا یہ ہے کہ کیا عمران خان صاحب کے جو یہ وارنٹ گرفتاری ہیں ان کو معطل کیا جاتا ہے یا نہیں۔ اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ابھی بھی زمان پارک میں آپریشن جاری ہے اور اسلام آباد پولیس کے جو ڈی آئی جی آپریشن ہیں وہ اس تمام آپریشن میں زخمی ہو گئے ہیں۔ اس آپریشن کے دوران جب یہ آپریشن سٹارٹ ہو رہا تھا تو ڈی آئی جی آپریشن میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ آج ہم نے ہر حال میں وارنٹ جو ہیں عدالت کے ان کی تکمیل کرانی ہے اور عمران خان صاحب کو آج ہم نے گرفتار کر کے لے کے جانا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسلام آباد پولیس ہیلی کاپٹر اپنے ساتھ لائی تھی اور ان کا پلان یہی ہے کہ عمران خان صاحب کو جیسے ہی گرفتار کر لیا جائے تو ہیلی کاپٹر کے تھرو جو ہے وہ فوری طور پر اسلام آباد منتقل کر دیا جائے اور اس کے بعد جو ہے وہ 18 تاریخ کو عدالت کے سامنے پیش کیا جائے۔ بعض حلقہ جات میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کیونکہ 18 تاریخ کو عمران خان صاحب کو پیش کرنا ہے اور آج جو ہے وہ 2-3 روز قبل جو ہے وہ یا 4 روز قبل عمران خان صاحب کی گرفتاری کی جا رہی ہے، تو یہ تمام جو 3 سے 4 روز کا ٹائم ہے یہ غیر قانونی طور پر گرفتاری ہوگی۔ ہاں اگر عمران خان صاحب کو پیشی سے 1 دن پہلے گرفتار کر کے عدالت میں پیش کر دیا جاتا تو وہ الگ بات ہوتی، لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ پنجاب پولیس اور اسلام آباد پولیس کیا عمران خان صاحب کو گرفتار کر پائے گی، کیا آج ہی عمران خان صاحب کو گرفتار کر پائے گی، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی جو کارکنان ہیں ان کی بڑی تعداد اب بھی زمان پارک کی جانب روانہ ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ زمان پارک میں پاکستان تحریک انصاف کی بڑی تعداد جو ہے وہ کارکنان کی موجود ہے اور وہ پنجاب پولیس اور اسلام آباد پولیس کا مقابلہ کر رہی ہے۔ ان کی جانب سے آگ بڑے پیمانے پر جلائی گئی ہے تاکہ جو شیل ہیں ان کا اثر کم کیا جا سکے، اس کے ساتھ ساتھ ان کی جانب سے پریکاشنز لی گئی ہیں شیلنگ سے ریلیٹڈ، لیکن جیسے کہ شیل آپ کو معلوم ہے کہ ایک ایسی چیز ہے کہ اس کے ساتھ انسان جو ہے اس میں بے ہوش ہو جاتے ہیں، تو پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے کارکنان جو ہیں وہ بے ہوش ہوئے ہیں اس حوالے سے، اور پولیس کے بھی بہت سے اہلکار جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں اور سروسز اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ اس وقت بھی یہ آپریشن جاری ہے اور اس آپریشن کا حتمی فیصلہ کیا ہوگا، اس آپریشن کا اختتام کیا ہوگا، کیا عمران خان صاحب گرفتار ہوں گے، گرفتاری کے بعد عمران خان صاحب کو اسلام آباد منتقل کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا، کیا کارکنان عمران خان صاحب کی گرفتاری کی اجازت دیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ کیا عمران خان صاحب جب گرفتار ہو جائیں گے تو کیا جو باقی قیادت ہے ان کو گرفتار کیا جائے گا، اور اگر گرفتار نہیں کیا جائے گا تو کیا وہ پاکستان تحریک انصاف کی جو پالیسیز ہیں وہ ڈیسائیڈ کریں گے اور کس طرح جو ہے وہ اگلا لاہے عمل پاکستان تحریک انصاف کا طے کریں گے اور اگلا کیا لاہے عمل ہوگا، کیونکہ پنجاب اور کے پی کے میں جو ہے وہ انتخابات کی بھی تیاریاں ہیں۔ آج گورنر کے پی کے کی جانب سے کے پی کے کی تاریخ جو ہے وہ بھی دے دی گئی ہے انتخابات کی،
اور پنجاب میں تو 31 اپریل کو الیکشن ہونے ہیں اور انتخابات کا ماحول ہے. آج الیکشن کمیشن کی جانب سے پریس ریلیز بھی جاری کی گئی ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ سیکیورٹی ادارے جو ہیں وہ اپنے سیکیورٹی خدشات ظاہر کر چکے ہیں اور وہ انہوں نے معذرت کر لی ہے سیکیورٹی دینے سے. پنجاب پولیس نے بھی معذرت کر لی ہے, جو فوج ہے وزارت دفاع کی جانب سے اس نے بھی معذرت کر لی ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا جو ہے وہ عمران خان صاحب گرفتار ہوتے ہیں اس تمام سینیریو میں کہ جب پنجاب میں انتخابات کا عروج ہے, آخری دن جو ہیں وہ چل رہے ہیں اور کیمپین جاری ہے. اس کے ساتھ ساتھ چند روز یا ایک منتھ جو ہے وہ رہ گیا ہے کہ عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف اور دیگر پارٹیز جو ہیں وہ اس کمپین کو چلائیں گی. تو ایسی صورتحال میں اگر عمران خان صاحب گرفتار ہو جاتے ہیں تو کیا پاکستان تحریک انصاف اپنی جو کیمپین ہے اس کو مؤثر چلا پائے گی کہ نہیں؟ تو یہ تمام سوالات جو ہیں وہ آج اور کل کے جتنے بھی جو کارروائی ہے اس میں ہمارے سامنے آئیں گے. پاکستان تحریک انصاف کے جو ملک گیر احتجاج ہے وہ بھی اس وقت شروع ہو چکا ہے اور جگہ جگہ پر راولپنڈی میں, کراچی میں, اسلام آباد میں وہاں پر بھی شیلنگ ہے, پولیس کے ساتھ جھڑپیں جاری ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ اس تمام معاملے کا کیا حل نکلتا ہے, کیا آخر جو ہے اس تمام معاملے کا ہوتا ہے. تو ہمارے ساتھ بنے رہیے, اس چینل کو سبسکرائب کیجیے, ساتھ موجود بیل آئیکن کو پریس کیجیے اور اپنے کامنٹ سیکشن میں جو ہے اپنی رائے کا اظہار کیجیے تاکہ آپ کو جو ہے ہم لمحہ بلمحہ آپ کی رائے کے مطابق اپڈیٹ رکھ سکیں. تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.